सलामती है उन आँखों पे जो हिदायत पे नज़रें जमाए बैठी हैं। सलामती उन कानों पे जो ज़िक्र खैर के मुंतज़िर रहते हैं। सलामती उन कदमों पे जो हिदायत की राह पे गामज़न है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम तारीफ़ें खुदाए बुज़ुर्ग बरतर के लिए जो वहदुल्ला शरीक है, न कोई सानी है न कोई हमसर है। दुरूद लामहदूद महबूब रब्बुल वदूद राहतुल आशिकीन मुरादुल मुश्ताकीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा आपकी आले पाक, आपके जानिसार अंसार और असहाब पर। ज़ालिमन आप देख रहे हैं अलिफ लाम मीम। मैं आपका मेज़बान मोहम्मद उवैस रब्बानी तहे दिल से आपको कहता हूँ खुश आमदीद। आलमी यौम ख़वातीन 1909 में इसका आगाज़ हुआ और उसके बाद आज कोई एक सदी पहले से हम औरतों के हुकूक़ पे आवाज़ उठाते चले आ रहे हैं। गोया औरतों के हुकूक़ तो सदियों पहले से दबे हुए थे, मगर औरतों में बज़ाहिर ये शऊर एक सदी पहले आया कि वो एहतजाज करें, सड़कों पे निकल कर आएँ और फिर अपने हुकूक़ को तलब करें। साथ साथ इसी हुकूक़ की तलबी में ये भी देखने को मिलता है कि कोई नया मामला नहीं है। हम में से हर कोई जब भी किसी हुकूक़ की तलबी का मुज़ाहरा करना चाहता है वो सड़क पर आता है। ख़ास तौर से पाकिस्तान में तो अभी एक रीत रिवाज बन गया है कि एहतजाज करना, धरना देना, प्रेस कॉन्फ्रेंस करना या फिर किसी भी तरह से अपने ख़यालात का इजहार करना। हमें ये कहना पड़ेगा कि इस वक्त इतनी आज़ादी तो हासिल है कि एक शहरी अपने ख़यालात का इजहार कर सकता है, मगर सवाल ये पैदा उठता है कि उस आज़ादी इजहार में हमें निगाह हुकूक पे रखनी है, मुतालबे पे रखनी है, या फिर मुतालबे के लिए अपनाए जाने वाले रवैये पे रखनी है, तंज़ और तनकीद पे रखनी है, नारों पे रखनी है, या फिर उन मुतालबों पे रखनी है जो वो अपने लिए करना चाहती हैं। हम राइट्स कब देंगे, ये सवाल हम नहीं जवाब देना चाहते। हम राइट्स के लिए उठने वाले नारों पे जो जवाब देंगे उस पे हम ज़रूर बात करना चाहते हैं। तो दो चीज़ें हैं और दो ज़ाविये, उन दोनों ज़ावियों पे आज मैं गुफ्तगू करना चाहता हूँ और मुझे इस बात को इत्मीनान से ये कहना पड़ रहा है कि हमारे दोनों मेहमान और सारे मेहमान आज जिस मौजू पे गुफ्तगू करेंगे वो फैक्ट्स एंड फिगर से बात करेंगे। इससे मुराद किसी भी तौर से किसी भी जिन्स से नफ़रत नहीं है या फिर उनकी मजम्मत नहीं है। हाँ, इस चीज़ की ज़रूर मजम्मत है कि कोई भी चीज़ अखलाक के दायरे से बाहर निकल कर और यानी की तरफ ना जाए, फहाशी की तरफ ना जाए और फिर किसी को मौका ना मिले। मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि इस ही 8 मार्च से कबल 2022 के सन में वज़ीर मजहबी उमूर जनाब नूरुल हक कादरी साहब ने वज़ीर आज़म को एक ख़त भी लिखा जिसमें आपने फरमाया कि इस मार्च के ऊपर पाबंदी लगा देनी चाहिए। इसकी वजह यही इश्तियाल अंगेज़ और यही नफ़रत अंगेज़ और यही तनकीदी नारे हैं जो फहाशी को बढ़ावा देते हैं। और फिर ऐसा हुआ या नहीं हुआ ये आपके सामने मैं पेश करने लगा हूँ। एक गुफ्तगू का खूबसूरत सा लम्हा है। मैं आज की इस गुफ्तगू में खुश आमदीद करना चाहता हूँ। अदीब हैं, शायर हैं, फ़लसफ़े पे बात करते हैं, तनकीद भी करते हैं, तारीफ़ भी करते हैं, तायीद भी करते हैं अच्छे कामों की, और दानिश्वर हैं जनाब आतिफ़ तौकीर साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह, खुश आमदीद। अलिफ लाम मीम का ये खासा है कि हम जब औरत की बात करते हैं तो यकीनी तौर से औरतों की नुमाइंदगी की ज़रूरत होती है। मेरी अपनी बड़ी हसरत है कि तमाम ही सोच और फ़िक्र रखने वाली ख़वातीन इस प्रोग्राम का हिस्सा बने। मैं अपनी औकात के मुताबिक जितनी कोशिश कर सकता हूँ करता हूँ, मगर इस प्रोग्राम को ख़ास ज़ीनत अता फरमाएंगी अपनी गुफ्तगू से, हिकमत और इल्म और शऊर की बात फरमाएंगी। वो सब उन पे यही ताने और यही सवाल कसते हैं और फिर इस रवैये का जवाब भी इसी तरह बदतमीज़ी से दिया जाता है। इसी तरह के स्लोगन्स, इसी तरह के नारे, इसी तरह के पोस्टर्स लगाए जाते हैं, या फिर हमारा माशरा ही कुछ अलग है? वैसे शुक्रिया। सबसे पहले तो देखें, हमारे यहाँ एक रवैया ये है कि हुकूक के लिए जब भी कोई आवाज़ उठती है, हम अ, उसके साथ नहीं खड़े होते, या अमूमी तौर पर हमारा रवैया उसकी हिमायत का नहीं होता। हमारे ज़हन में पहला ख़्याल ये होता है, और ये सिर्फ़ हमारा नहीं, हर वो मुल्क जो कॉलोनियल इलाका रहा है, वहाँ पर यही है कि जो शख़्स भी हुकूक के लिए उठेगा, उस पर पहला ख़्याल हमारे यहाँ ये निकलता है कि ये कोई शायद बगावत कर रहा है, ये कोई मुनासिब आदमी नहीं। अच्छा, ख़वातीन के मामले में कुछ और ज़्यादा है, वो ये कि हमारे यहाँ अभी देखिए, आपने जो 2 बातें की ना, कितनी अहम बातें हैं। आपने अपने तारुफ में ही कह दिया कि हमारी असल तवज्जो कहाँ होनी चाहिए। हमारी असल तवज्जो उन मुतालिबात पर होना चाहिए, जो संजीदा मुतालिबात हैं। जायदाद में हिस्से का मामला हो, कानून साज़ी का मामला हो, डोमेस्टिक वायलेंस, हमें इस पर तवज्जो देना चाहिए। जो नारे हैं, पहली बात तो ये है कि नारे, जब आप कहीं मुज़ाहरे होते हैं, और एक ऐसा मुज़ाहरा जिसमें कोई भी शख्स आ सकता है, तो कोई मुनज़्ज़म तरीका तो है नहीं ना पाकिस्तान में। अगर एक प्रोटेस्ट हो रहा है, उसमें कोई भी शख्स अपना बैनर उठाए, तो उन मुज़ाहिरों
में जो मुतालिबात हैं, असल तवज्जो वो होनी चाहिए, लेकिन हम बदकिस्मती से हम, और ये फिर हमारे यहाँ नहीं है, बल्कि आप ये देखें कि ऐसे ही रवैया दुनिया भर में वो तमाम इलाके जहाँ कॉलोनियल पावर्स रही हैं वहां पर ये यूरोप में कम से कम पिछले कुछ अरसे में जो, हालांकि मैं फिर बता दूं कि यूरोप में और जो मगरबी दुनिया है यहाँ पर भी अभी खवातीन उस बराबरी या मुसावी रवैये से बहुत दूर है। अभी भी हमारे यहाँ जो गुफ्तगू रहती है कि खवातीन को करीब कोई 20-25% कम तनख्वाहें मिल रही हैं बराबर की नौकरी पर भी। इनमें इनमें बेहतरी की गुंजाइश है और वो हो रही है, लेकिन कम से कम हमारे यहाँ ये रवैया यहाँ मगरब में है कि अगर कोई खातून आवाज उठाती है तो ये नहीं कहा जाता कि आप आवाज बंद कर लें या आप आवाज नीचे करें जी। या हमें पसंद नहीं है आप। कम से कम उस पर संजीदा डिबेट होती है। हमारे माशरे में संजीदा डिबेट की कमी है, ये मुझे लगता है। सही सही, संजीदा डिबेट होनी चाहिए और शायद यही आज इस प्रोग्राम का मकसद भी है, यही मतलूब भी है। आलिया सारिम साहिबा, क्या मसला है? लोग औरत मार्च के ऊपर इतनी तनकीद करते क्यों हैं? उनको मसला नारों से है तो ठीक है, समझ में आता है, मगर औरत से मसला है। आप इस मार्च का हिस्सा बनी है कभी या बनने का इरादा रखती है? देखिए, वुमेंस डे हमेशा से सेलिब्रेट होता है। ये तो पिछले 5 साल की कहानी है कि जिसमें इतना ज़्यादा मुतनाज़ा मसला बन गया, और यही सोचने की बात है कि क्यों बना। एक औरतें हैं, औरतें अपने हुकूक के लिए निकल रही हैं, तो उन्हीं में 2 धड़े भी क्यों बन गए? एक हया मार्च कर रही है, एक आज़ादी मार्च कर रही है। ये औरतों में क्यों तफरीक हो गई? जो हया मार्च कर रहे थे, क्या उनके नारे कुछ मुख्तलिफ थे, इनके कुछ मुख्तलिफ थे? देखिए, नारे अगर मुतनाज़ा हुए हैं तो कहीं सोच भी मुतनाज़ा होगी। अगर एक मार्च 2 हिस्सों में बटी है तो कोई तनाज़ा होगा। अब जो चीज़ मैं देख रही हूँ वो ये है कि पहले उनकी जो बातें थी, अब कई जगहों पे वो यू टर्न ले रहे हैं। इवन बहुत सारे प्रोग्राम्स में मैंने देखा था कि जो पिछले साल उनके ऑर्गेनाइजर्स थे, इस दफ़ा वो नहीं नज़र आ रहे, इस दफ़ा कोई नए चेहरे हैं। अच्छा। ये बहुत बड़ी बड़ी तहरीक होती है, इसके पीछे तो पूरा एक जहन काम करता है। तो ये लोगों का बदल जाना, नारों का बदल जाना, और ये कहना कि वो चंद शरारती नारे थे, उसके बाद बाकी सारी चीज़ें अच्छी थी, तो मैं ये कहती हूँ कि ठीक है, वो चंद शरारती नारे थे, लेकिन कोई एक नारा, कोई एक चीज़, कोई एक स्लोगन तो अच्छा लगता है कि जिसको हम बात करते हैं। औरत के हक की बात करती हूँ मैं, खुद जो पिछले 26 साल से काम कर रही हूँ, हर औरत, हर बच्ची के लिए, और मैं उनमें से हूँ कि औरत होते हुए भी कहती हूँ कि अगर मर्द ने मेरी किसी बच्ची के साथ ज्यादती की है या बच्चे के साथ भी की है तो ये मतलब मुजरिम को फांसी दीजिए और सरेआम फांसी दीजिए। एक औरत का दिल है, मेरा नरम नाजुक दिल है, लेकिन जब मैं इस किस्म का जुर्म देखती हूँ तो मेरे अंदर एक मजबूत दिल भी है कि मैं कहती हूँ उसको सरेआम फांसी दो। तो बात ये नहीं है कि आप अगर किसी जुर्म की बात करें तो आप जेंडर बाइज्ड हो जाएं। अगर मैं ये देखने लगूं कि मर्द के साथ साथ औरतों का भी तनासब उसी तरह से बढ़ रहा है जुर्म में, तो मैं जेंडर बाइज्ड होकर काम कैसे करूंगी? ये मार्च जो पहले निकली थी उसमें अब मैं मुस्तकिल देख रही हूँ यू टर्न हो रहा है, और ये यू टर्न इसीलिए हो रहा है कि आज से 5 साल पहले सबने नो कहा था, सब समझ गए थे कि किस किस्म का एजेंडा है, क्या चीज आगे बढ़ रही है, लेकिन वक्त के साथ साथ वो उसमें तरमीम कर रहे हैं, नरमी ला रहे हैं, और किस तरह की नरमी, वो कंफ्यूजन पैदा कर रहे हैं उस मार्च की जो वाकई औरत के हक के लिए बात करती है। ये जब चैनल पर बैठती है किसी ऐसे उस पर, तो इन्हें अंदाजा है कि अभी भी हमारी औरतें सेंसिटिव हैं इस मामले में कि उनकी इज्जत, उनकी चीजों को उन्होंने कैसे लेकर चलना है। लेकिन अगर ये सूरत हाल रही, क्योंकि यूनिवर्सिटीज में, कॉलेजेस में, हर जगह ये बातें चल रही हैं, उनकी टॉक्स चल रही हैं, अगर उन्होंने कंफ्यूज करके यूथ को अपने साथ लिया तो आने वाले वक्तों में मुश्किल हो सकती है। रैली, मार्च, उसमें जितनी ज्यादा तादाद होती है वो बताती है कितनी सक्सेसफुल है। अब इस वो औरतें भी उसमें शामिल हैं जो ज्यादा पढ़ी लिखी नहीं है, वो अपने हुकूक की बात जरूर करें, उसमें कोई बुराई नहीं है, मैं भी करती हूं। लेकिन अगर उन्हें यही नहीं पता कि कौन सा हक है और कौन सी तबाही, तो पहले उन्हें तालीम दीजिए, अवेयरनेस दीजिए, उसके बाद फिर उन्हें वहां खड़ा कीजिए। यूटर्न से आपने इख्तिलाफ किया, नहीं यूटर्न आपको नजर आ रहा है कि ऐसा होगा, तो यूटर्न तो इस वक्त कौमी पॉलिसी भी चल रही है, यूटर्न एक अच्छी चीज होती है, वज़ीर आज़म साहब ने फरमाया, मगर आगे क्या इसका रूप भयानक हो सकता है? सवाल ये भी है कि औरतें तो गांव में भी हैं, औरतें तो शहर में भी हैं, औरतें सब जगह मौजूद हैं, मगर ये सिर्फ शहर की ही खवातीन हैं जिनको औरत मार्च सिखाई गई है और उनको औरत मार्च करना आती है और सिर्फ उन्हीं को मुतालबात चाहिए? या फिर ऐसा हो सकता है कि गांव और देहात में भी औरतें मार्च कर रही हैं मगर अंदाज कुछ मुख्तलिफ है, वो इस तरह के नारे लगाना जानती नहीं है या फिर नारा लगाना चाहती नहीं है? एक लौट के आएंगे, वफा ले रहे हैं इस्लामी में, आपका इंतजार है। अलिफ लाम मीम में खुश आमदीद। औरत मार्च है, आतिफ तौकीर साहब हैं, आलिया सारिम साहिबा हैं, हम औरतों के हुकूक पे बात कर रहे हैं, मगर आतिफ तौकीर साहब आप तो शायर आदमी हैं, शायर हसास तबीयत का मालिक होता है, नरम मिजाज होता है, शायद यही एक वजह हो कि आप औरतों के साथ
ख़ास तौर से इजहार हमदर्दी करते हैं, मगर औरतों में तफरीक नहीं है। ये शहरी ख़वातीन हैं जो इस तरह की बात कर जाती हैं और फिर पूरा साल उन नारों का जवाब देती रहती है कि हमने ये नहीं कहा था, ये कहा था। मगर आपको लगता है कि पाकिस्तान का अमूमी तौर से कल्चर ऐसा है कि इस तरह की बात करे, हुकूक अपनी जगह, मगर अंदाज़े बयां कुछ अजीब सा नहीं है? अवैस भाई, बात ये कि हमारे यहाँ ना अंदाजे बयां, ये देखिए बड़ी सब्जेक्टिव बात है। हमारे यहाँ आपने देखा होगा, वो पश्तूनों ने नारे लगाए कि उनको हुकूक चाहिए, तो कहा जी कि मैं आपकी बात तो ठीक है लेकिन अंदाज नहीं पसंद। तो आप नुक्ताचीनी के लिए तो कुछ भी निकाल सकते हैं, मामला फिर वही है। नारे कोई कौन से नारे लग रहे हैं ये अहम है ही नहीं। अहम ये है कि बुनियादी इस पाकिस्तानी माशरे में ख़वातीन की मसावी हैसियत के लिए, मसावी माशरती धारे में उनके काम के लिए, उनकी उनकी सरगर्मियों के लिए, आज़ादी के लिए या उनके हुकूक हम पहुंचाने के लिए हमें किस गुफ्तगू की जरूरत है, ये है बुनियादी मामला। देखिए, ख़वातीन का दिन इस अयादे का दिन है कि हमारे यहाँ इंसानी माशरों में, सिर्फ पाकिस्तानी नहीं, इंसानी माशरों में ख़वातीन अब भी, यानी 21वीं सदी में भी हम ये डिबेट कर रहे हैं। ये खुद बड़ी बाइस शर्म बात है कि हम अब आज तक ख़वातीन को बराबर नहीं कर पाए। ये माशरों का काम है ना कि तमाम इंसान बराबर हों, तमाम इंसानों को शहरी आज़ादियाँ मसावी अंदाज से हासिल हों। ख़वातीन के पास उतना ही दिमाग है जितना किसी आदमी के पास है, वो अच्छे और बुरे का दुरुस्त फैसला कर सकती हैं। माशरा लेकिन दोनों इंसानों को जिन्स से मुबर्रा होकर बराबर ट्रीट करे, ये है मामला। अब मामला अभी आपने कहा कि शहरों में और गाँव में, देखिए दुनिया भर में अवैस भाई जो तहरीकें चलती हैं वो अमूमन मिडिल क्लास ही चलाती है। जो गरीब लोग होते हैं, जो बहुत मसाइल का शिकार होते हैं, उनके पास वक्त नहीं होता। जो बहुत अमीर लोग होते हैं उनको जरूरत नहीं होती है। आप देखिए ना, जो पाकिस्तान में अशराफिया की किसी क्लास से ताल्लुक रखने वाली खातून है, उसको तो ये मसाइल भी नहीं है ना उसके कि जो मसाइल इस वक्त पाकिस्तान में एक आम खातून को हासिल हैं। लेकिन डोमेस्टिक वायलेंस का मसला हो या जायदाद के में हुकूक का मामला हो, जहेज जैसे मामला हमारे सामने हैं। उसी तरह जुडिशियल सिस्टम है या पाकिस्तान में पुलिस का निजाम है, वहां ख़वातीन की मौजूदगी कम है, यहाँ बराबरी होनी चाहिए। वो एक किताब मुझे याद आ रही है आतिफ तौकीर साहब, माय फ्यूडल लॉर्ड्स, तहमीना दुरानी की। अशराफिया में भी ये मसाइल तो नजर आते हैं। हाँ ठीक है, वो उस लिहाज से नहीं है ना। वैसे जिस अंदाज, जिस इंटेंसिटी से हमारे यहाँ नीचे हैं मसाइल, उन मसाइल की पहले तो वहां से शुरू करें ना। तो देखिए, इंसानी माशरा जहाँ होगा वहाँ मसाइल खत्म नहीं हो सकते, वहां तो मसाइल रहेंगे। लेकिन ये कि जिस हद तक हम एड्रेस कर सकें, तो मैं अर्जी कर रहा हूँ कि माशरती जो ढांचा है या जो रियासती ढांचा है, उसमें ख़वातीन की शमूलियत ज्यादा से ज्यादा कैसे हो सकती है। जैसे अभी आपने देखा सुप्रीम कोर्ट में पहली दफा पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा एक खातून जज है। तो हमें खुद से सवाल नहीं करना चाहिए कि ऐसा क्यों है? या वकला में या दीगर जो अहम प्रोफेशंस हैं पाकिस्तान में, रियासती प्रोफेशंस हैं, उनमें ख़वातीन की तादाद कम क्यों है? ये है वो मामला। जब माशरे में निस्फ ख़वातीन हैं, तो उन निस्फ ख़वातीन को एड्रेस करने के लिए, यानी रियासत जब उन ख़वातीन से इंटरेक्ट करती है तो वो इन एहलकारों के जरिए ही करती है। तो ठीक ये है, कैसे हो सकता है कि ख़वातीन तो बराबर हैं लेकिन रियासत जो इंटरेक्शन कर रही है वो कम है? यानी रियासत की इस्लाह करने का फार्मूला ये है कि मैं कहूँ कि मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी, या मैं कहूँ कि मेरा कसूर कि मैं बचपन से नंगी पैदा हुई, या फिर मैं ये कहूँ कि अपने मोज़े खुद उठा लो। इस तरह के जुमले रियासत की इस्लाह कर सकते हैं। ऐसे तो माशरे की भी इस्लाह होती नज़र नहीं आ रही। आलिया सारिम साहबा, आपकी अगर कभी किसी ने इस्लाह की है तो ये अंदाज से फ़र्क पड़ता है, सवाल तो ये। मगर हुकूक भी अपनी जगह दब ना जाएँ, हुकूक पे काम हो रहा है। आतिफ तौकीर साहब तो फरमा रहे हैं कि क्रेडिट जाता है इसी मार्च को गालिबन कि उन्होंने पाकिस्तान में जो नए नए चेंजेस नज़र आए हैं कि सुप्रीम कोर्ट में जज भी हैं ख़वातीन, और दीगर जगहों पे शायद आप भी जो टीवी पे आ रही है ये भी हुकूक औरत मार्च का हिस्सा है। जज तो अभी बनी हैं, और वजीर आजम जज से बढ़कर उनका भी ओहदा है ना, उनका ओहदा वजीर उनसे कम तो नहीं है जज से, तो वो तो बहुत पहले बन गई थी। और बात इतनी सी है कि ये बात सारी कर रहे हैं घर से बाहर के हुकूक की। बाहर के हुकूक तो औरत लेना जानती है, वो ले लेगी। इस मार्च में जो कहानियां, जो चीजें पसंद नहीं आई, जो नारे पसंद नहीं आए, वो ये वाले नहीं थे। अगर औरत में काबिलियत है जरूर जज बने। फौज भी औरत को लेती है, औरत जहाज भी उड़ाती है, औरत बाइकियां भी उड़ाती है। ये गलत सिमत पे लेके जा रहे हैं। असल टॉपिक पर आए। असल टॉपिक ये है कि औरत जब घर के अंदर अपने 4 महरम रिश्तों के साथ रहती है, उसमें अगर जायदाद में भाई कोई कब्जा करता है या शौहर डोमेस्टिक वायलेंस करता है, तो क्या डोमेस्टिक वायलेंस सिर्फ शौहर करता है? अगर बीवी जो है वो शौहर के साथ बहुत बुरा सलूक करती है, जो कि करती है, अगर भाई को यकीन नहीं है तो सारी मरनी ट्रस्ट में आइए, मैं केसेस बताती हूँ। औरत ने औजा तक काट के बाहर फेंके कराची शहर में अपने शौहर के,
اور ایسے ایسے کیسز ہیں جو شرمناک، مجھے کہتے ہوئے شرم آ رہی ہے. اگر ایک مرد بے وفا ہے، بے حیا ہے، یا اس نے کوئی ایسی حرکت کی ہے تو کیا عورت بدلے میں اس کو یہی کرے گی؟ یعنی اس نے دھوکہ دیا تو کیا اس کو بھی دھوکہ دینا چاہیے؟ ارے وہ اپنے کردار سے بھی تو اپنے آپ کو ثابت کر سکتی ہے. قبر اپنی اپنی، زندگی اپنی اپنی. اگر عورت چھوٹے چھوٹے سٹیپس لے کے ترقی کی طرف جا رہی ہے تو بات سمجھ میں آ رہی ہے، لیکن گھر کے باپ بھائی شوہر بیٹے کے رشتوں کو ختم کر رہی ہے، اس کے تقدس کو پامال کر رہی ہے، ان کو چھوڑنے کی بات کر رہی ہے. پیسہ زمانے کی ضرورت ہے، لیکن اگر ہم سارے گھر کو، رشتوں کو، اولاد کو چھوڑ کے ہم صرف میں پر آ جائیں کہ میں ایک عورت ہوں، میں اتنی پڑھی لکھی ہوں، میں یوں کمانا چاہتی ہوں، میں اس نام تک پہنچنا چاہتی ہوں، تو ٹھیک ہے آپ ایک بلندی پر پہنچ جائیں گے. آپ بلندی پر پہنچ کے سارے رشتوں کو نیچے پھینک دینا چاہتے ہیں کیا؟ اس کے بعد آپ کامیاب ہو گئے؟ جو ریسرچز ویسٹ میں ہوئی ہیں 50 سال بعد، بہت تعلیم یافتہ لوگ، بہت پیسوں والے لوگ، اور جب ان سے پوچھا گیا عمر ہے 50 سال 60 سال، سینئر سٹیزن ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں اب ہمیں افسوس ہو رہا ہے کہ رشتے کے بغیر ہم خوش نہیں ہو رہ سکے. تو ہمارے پاس رشتے موجود ہیں اور کوشش یہ کی جا رہی ہے گھر کے اندر جو فساد پھیلایا جا رہا ہے میں اس کے خلاف ہوں. یعنی جو اپنے محرم رشتوں میں فساد پھیلایا جا رہا ہے، جو بھی تحریک دیکھیے، اگر ان کی آئیڈیالوجی بہت سٹرونگ تھی تو جو نعرے انہوں نے پہلی دفعہ لگائے تھے وہ آج تک لگاتے نا. وہ نعرے، وہ بورڈ سب ہٹ گئے نا. وہ کیوں ہٹے؟ کیونکہ انہیں اندازہ ہو گیا کہ میری سوسائٹی اس نعرے کو ایکسپٹ نہیں کرے گی. لیکن اب اوپر سے میٹھی ڈیکوریشن کر کے، میٹھی کوٹنگ کر کے، اگر اندر اب بھی زہر ہی ہے، اگر آئیڈیالوجی میں اب بھی فرق نہیں آیا تو بات نہیں بنے گی. بات اتنی سی کہ اگر آپ آل مین کا نعرہ نہیں لگاتی تو ایک اچھی بات ہے، اور اگر اچھے لوگ اس کاز میں شامل ہو رہے ہیں، پڑھے لکھے، سمجھدار، دانشور، صحافی، پولیٹیشین، یہ لوگ آ رہے ہیں تو اچھی بات ہے. کیونکہ یہ آنے کے بعد میں امید کرتی ہوں کہ ان نعروں کو بھی ہٹائیں گے، جو بیکار کی باتیں انہیں بھی ہٹائیں گے، اور جو عورت کا اصل حق ہے اس کی بات کریں گے، اور جو اس کے اپنے محرم رشتوں کی مضبوطی ہے. گھر کے اندر ایک سے تمہیں خوف آتا ہے، اور گھر کے باہر نکل کر ہر آنے جانا والا ہزاروں لاکھوں لوگ تمہیں یہاں سے وہاں سے ماریں گے، وہ ایکسیپٹیبل ہے؟ کس قسم کی ترغیب عورت کو دی جا رہی ہے؟ آپ عورتوں کو ڈرانا چاہ رہی ہیں کہ باہر نکلیں گے تو عورت کو ڈرنا چاہیے. اگر قندیل بلوچ کے انجام کے بعد بھی نہیں وہ ڈری، اور نور مقدم کے کیس کے بعد بھی وہ نہیں ڈری، اور نور مقدم کے فیصلے کے بعد اگر وہ یہ سمجھ رہی ہے کہ امپلیمنٹیشن ہوگی تو میری دعا ہے، خواہش ہے امپلیمنٹیشن ہو. لیکن قندیل بلوچ کو تو بھائی کو جو سزا ملی، ماں نے آ کے معاف کر دیا، وہ باہر ہے. مگر آپ ڈرا کے تو کسی معاشرے کو نہیں رکھ سکتی عاطف توقیر صاحب. آپ معاشرے کو ڈرا کے ڈرا نہیں رہے ہیں، خوفزدہ کر کے رکھ سکتے ہیں. اچھا، بیرونی کوئی ہاتھ ملوث نظر آتے ہیں عاطف توقیر صاحب؟ آپ کو اس کے پیچھے فنڈنگ نظر آ رہی ہے پاکستان کو بے حیا ملک بنانے کے لیے؟ معاذ اللہ. حضور آپ کے ہاں اگر کوئی شخص کہے نا کہ ہمارے ہاں ڈیموکریسی ہونی چاہیے تو اس کے پیچھے بھی بیرونی فنڈنگ ہوتی ہے. اگر کوئی شخص یہ کہے کہ ہمارے ہاں تمام انسانوں کو برابر حقوق ملنے چاہیے، ہمارے ہاں شاید پچھلے 70 سال سے کوئی ایک کام بھی ڈھنگ کا وہ بغیر بیرونی امداد کے ہوتا نظر نہیں آتا. آپ جو بھی آپ اٹھیے کچھ معاشرے میں تبدیلی کے لیے کوئی تحریک بڑھائیے آگے، تو سب سے پہلا جو آپ کو الزام ملے گا وہ یہی ہوگا کہ آپ کو بیرونی مدد حاصل ہے. کیونکہ اندرونی طور پر تو آپ ایسا کر ہی نہیں سکتے. اندرونی طور پر کیسے کوئی شخص کہہ سکتا ہے کہ جی مجھے حقوق چاہیے؟ ہم نے تو بنائے ہی نہیں آپ کو حقوق کے لیے. دیکھیے بات یہ ہے، پہلی بات سمجھ لیجیے، نعرے کیا ہیں. ایک فرد کے طور پر ایک شخص کوئی بھی نعرہ کتنا پرووکیٹو لگاتا ہے یہ امپورٹنٹ ہی نہیں ہے. یہ امپورٹنٹ ہی نہیں ہے. یہ ڈسکشن ہی بالکل غیر ضروری ڈسکشن ہے کہ فلاں نے میرا بھائی. دیکھیے پہلی بات یہ ہے، ایک اور عرض کر دوں کہ ویمن مارچ والوں نے ہی یوٹیوب پر ایک پوری سیریز تھی جس میں انہوں نے وہ بہت سارے جو ان کے اپنے نعرے تھے انہوں نے ایکسپلین بھی کیے تھے کہ نعرے کیوں ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ایک تحریک ہے، اس میں کوئی بھی شخص ایک پیپر لے اور اس پر اپنا نعرہ لکھ کے جا سکتا ہے. اب مدعا یہ ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ نعرہ کیوں لگایا؟ میرے لیے اہم یہ ہے کہ وہ نعرہ، اس کے پیچھے ایک پوری تاریخ ہے، پوری کہانی ہے. ایک شخص نے اپنی ایک کہانی لکھ کے آپ کے حوالے کی ہے. آپ کو سوچنا یہ چاہیے کہ ہمارے معاشرے میں یہ کہانیاں کیوں ہیں. ابھی محرم رشتوں کی بات کر رہے ہیں، پاکستان میں ریپ کے کتنے کیسز آتے ہیں جو محرم رشتوں کے ہاتھوں ہوئے ہوتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں اگر جب کوئی آپ کو مسئلہ نظر آتا ہے، اچھے معاشرے کا کام یہ ہوتا ہے کہ اس مسئلے کو ایڈریس کرے. یہ نہیں کہ مسئلہ کس لفظ میں اٹھایا گیا ہے. رونے والا تو چیخے گا، آپ کہہ رہے ہیں مجھے چیخ کی آواز سے نفرت ہے. ارے بھائی چیخ کی آواز سے نفرت ہوگی، لیکن سب سے پہلے دیکھیں کہ وہ چیخا کیوں ہے شخص. ہمارے معاشرے میں بے شمار مسائل ہیں جس سے خواتین اس وقت گزر رہی ہیں. بنیادی معاملہ بطور معاشرہ یہ ہے کہ ہم ان مسائل کو ایڈریس کریں. دیکھیے آپ کے ہاں سیاسی جماعتوں کا اجتماع ہوتا ہے، وہ آپ اگر چاہیں اس پر فحاشی اور عریانی اور دیگر اس طرح انداز کے جملے بات وہ تو کر سکتے ہیں. آپ کسی بھی سیاسی تحریک پر آپ یہ جملے لگا سکتے ہیں. خواتین کا باہر آنا ہی آپ اس پر سوال اٹھا سکتے ہیں. لیکن اگر یہ کریں گے آپ کام
تو آپ اصل میں خواتین یا ملک کے یا معاشرے کے نصف کو پیرالائز کر دیں گے، جو مجھے لگتا ہے کہ کسی بھی معاشرے کے لیے تباہ کن ہے۔ تباہ کن ہے، ٹھیک ہے، واضح ہو گیا۔ ایک مختصر توفع لے رہا ہوں، اس تباہی سے بچنے کے لیے، اس تباہی کے انجام سے بچنے کے لیے اس طرح کی گفتگو کی ضرورت ہے تاکہ ہم سامنے والے کی ذہنیت بھی سمجھ سکیں۔ مگر سوال بہت خاص ہے، اور وہ اس لیے خاص ہے کہ آج کا یہ معاشرہ یقینی طور سے بین الاقوامی سازشوں کا شکار تو ہے۔ ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ آپس میں پھوٹ پڑ جائے، لوگ ایک دوسرے سے لڑ پڑیں، اور پھر ہم ان سازشوں کے نتیجے میں ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں، دست و گریباں ہو جائیں۔ مگر ایک راستہ نجات کا ہے، وہ ہمیں شاید دین اسلام دیتا ہے۔ اگر وہ حقوق دین اسلام دیتا ہے تو ہمیں نعرے یہ نہیں لگانے چاہیے کہ اسلام کو نافذ کرو تاکہ حقوق مل جائیں۔ ایک مختصر وقفہ، الف لام میم میں آپ کا انتظار ہے۔ الف لام میم میں خوش آمدید۔ خواتین و حضرات، میں گفتگو کو سمیٹ رہا ہوں، آپ کے لیے بھی آسان بنا رہا ہوں تاکہ معاشرہ تصادم کا شکار نہ ہو۔ عاطف توقیر صاحب، عالیہ سارم صاحبہ، گفتگو اگر یہاں پر آ کے ٹھہرے کہ عورتیں حقوق مانگ رہی ہیں، ان کو حقوق دینا چاہیے، شرکت دینی چاہیے، آپ کی سرکاری مقامات پر، غیر سرکاری مقامات پر، سب جگہ پر مساوات سے کام لینا چاہیے، برابری کے معاملات ہونے چاہیے، رویہ بہتر ہونا چاہیے۔ یہ ساری چیزیں تو ہمیں اسلام بتاتا ہے۔ تو ان بدتمیز نعروں کے بجائے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اسلام نافذ کریں اور یہی عورتیں عورت مارچ میں اسلام کے پوسٹر لگا سکتی ہیں۔ اگر میں ایسا امیجن کروں تو عاطف توقیر صاحب، میں غلط کہہ رہا ہوں؟ دیکھیے، بات یہ ہے کہ ہمارا جو معاشرہ ہے نا اویس، وہاں پر صرف عثمان نہیں رہتے۔ معاشرہ، میری رائے میں اپنی ذاتی رائے کو دے رہا ہوں، میری رائے میں معاشرے کو کسی ایک مذہب سے جوڑنا یہ مناسب نہیں ہے۔ معاشرے کا کام تمام انسانوں کا معاشرہ ہوتا ہے۔ اس معاشرے میں تمام طرح کے انسان بستے ہیں، تمام مذاہب سے تعلق رکھنے والے انسان۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں اسلام نافذ کر دیں، صاحب اسلام سب سے پہلے اپنائیں۔ سب سے پہلے اسلام خود دیکھیے، اسلام خود پہ نافذ کیا جاتا ہے پہلے تو۔ معاشرے میں اسلام نافذ کر کے آپ نے دیکھا ہے، شام اور عراق میں ایک البغدادی نے اسلام نافذ کیا تھا، وہ ہمارے سامنے آ گیا۔ اسی طرح شمالی نائجیریا میں اس وقت بوکو حرام نے بھی اسلام نافذ کیا ہوا ہے، صومالیہ میں الشباب نے بھی اسلام نافذ کیا ہوا ہے۔ مسائل تو حل نہیں ہو رہے نا۔ ایران میں بھی اسلام نافذ ہوا ہوا ہے، افغانستان میں بھی اسلام نافذ ہوا ہوا ہے۔ مسئلہ یہ ہے، صرف اسلام نافذ کرنے سے کام نہیں ہوگا، سب سے پہلے تو اسلام خود اپنائیں۔ آپ جس بھی مذہب، اور صرف اسلام نہیں، جس بھی مذہب سے آپ تعلق رکھتے ہیں، آپ اس مذہب کو اپنائیں، اس مذہب کو آپ اپنے اوپر نافذ کریں پہلے تو۔ اس کے بعد جو نافذ ہو جائے اور آپ ماڈل بن جائیں، پھر آپ لے آئیے گا اسے۔ دیکھیے یہاں پر، لیکن میں ذاتی طور پر میں جو کہنا چاہتا ہوں، بات یہ ہے، ابھی آپ نے استعمال کیا میرا جسم میری مرضی۔ اب انگریزی میں ہے مائی باڈی مائی چوائس۔ میں بھائی دیکھیے، میں آدمی ہوں، میں ایک انسان ہوں، خدا نے مجھے جسم دیا، اس جسم پر میری مرضی ہے۔ میں دیکھوں گا، کیونکہ میں نے اپنے جسم کا خیال رکھنا ہے، میں نے کھانا ہے، میں نے پینا، یہ میں طے کروں گا نا۔ کسی اور شخص کو یہ حق نہیں ہونا چاہیے۔ یہ ہے وہ بنیادی معاملہ۔ مجھے لگتا ہے کہ ہم اور پچھلے 4 سال سے 5 سال سے ہر روز میں دیکھتا ہوں کہ سوشل میڈیا پر کیا اور ٹی وی پر کیا، یہ کوئی بحث ہے۔ میں ایک سوال پوچھوں سمجھنے کے لیے کہ یہ جسم آپ خود سے بنا کے لائیں یا خدا نے دیا؟ اور اگر خدا نے دیا تو خدا کی مرضی کا اطلاق ہوگا یا آپ کی مرضی کا اطلاق ہوگا؟ حضور، خدا نے دے دیا مجھے، اور خدا نے احکامات بھی دے دیے۔ میں اگر اسلام سے تعلق بھی کسی اور مذہب سے رکھتا ہوں تو اگر میں اسلام سے تعلق نہیں رکھتا اور کسی اور مذہب سے تعلق رکھتا ہوں تو اس مذہب نے بھی مجھے احکامات دے دیے۔ اور اگر میں آدمی ہوں تو بھی دے دیے، اگر میں خاتون ہوں تو بھی دے دیے۔ احکامات موجود ہیں، اب آپ نے احکامات پر عمل کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے، یہ آپ، اور اسی پر تو جواب ہونا ہے، یہی تو جواب لینا ہے۔ یعنی اس نعرے کے تحت آپ کو یہ حق حاصل ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس وقت برہنہ ہو جائیں اور میں آپ کو کچھ بھی نہ کہوں، اس لیے کہ آپ کا جسم اور آپ کی مرضی، یعنی دیکھنے والوں کا کوئی قصور نہیں ہے۔ آپ کے ذہن میں ایسا کیوں آتا ہے؟ یہ میں کبھی کبھی سوچتا ہوں اپنے خود سے، ہمارے ذہن میں یہ پہلا خیال کیوں آتا ہے اگر اس شخص، اگر میرے جسم پر میرا حق ہوگا تو میں برہنہ ہو جاؤں گا؟ یہ کیوں ہم نے سوچا ہوا ہے؟ اگر خواتین کو، اگر کوئی خاتون یہ کہتی ہے کہ میرا جسم ہے، اس پر میرا رائٹ ہے، تو آپ کے دماغ میں پہلا خیال یہ کیوں آتا ہے کہ وہ برہنہ ہو جائے گی؟ یہ کیوں آتا ہے ہمارے خیال؟ یعنی میرے جسم پر اس وقت میرے جسم پر میرا اختیار ہے، لیکن میں تو برہنہ نہیں ہو رہا۔ آپ نقاب بھی تو نہیں کر سکتے نا، آپشن ہی یہی ملتا ہے کہ برہنہ ہو جائیں گے۔ میں عالیہ سارم صاحبہ یہ اس لیے سمجھ رہا ہوں کہ اس نعرے سے آپ کو آزادی مل رہی ہے، تو پھر اختلاف کیا ہے؟ دیکھیں، سوسائٹی میں نے بھی تو جوانی بچپن گزار کے اب اس عمر تک میں آ گئی ہوں، یہ جو لیو ان ریلیشن شپ کی ایکسیپٹنس ہے، اگر وہ جو نعرے کی آپ بات کر رہے ہیں، اور دیکھیے ہر نعرہ پیچھے پوری کہانی رکھتا ہے، کوئی نعرہ ایسے ہی نہیں نکل آتا، اور اگر کسی نعرے کو اتنی زیادہ جسٹیفیکیشنز دینی پڑے، اس کا مطلب ہے کہیں نہ کہیں کوئی گڑبڑ موجود ہے، دال میں کچھ کالا ہے، کچھ نہ کچھ تو ہے، ورنہ اتنی جسٹیفیکیشن، اور پھر وہ چیز ختم بھی ہو جاتی ہے۔ یہ لیو ان ریلیشن شپس اسی لیے تو ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں ہماری مرضی،
مرد اسی مارچ میں مرد بیٹھ کر کہتے ہیں نکاح کی ضرورت نہیں کیونکہ وہ کہتے ہیں ہماری مرضی. تو جب ہماری مرضی ہر چیز میں آ جائے گی, میں عورتوں کو ڈرا نہیں رہی ہوں, میں عورتوں کو کہہ رہی ہوں با کردار ہو کے معاشرے میں اپنا مقام بناؤ. یہ جو بھی سازش ہو رہی ہے, یہ چاہے عورتیں کر رہی ہیں, چاہے یہ سازش مرد کرے, کیونکہ مرد کو وہ عورت اچھی لگتی نہیں جو اس کے ساتھ سخت زبان میں بات کر لے, سخت لہجے میں بات کر لے. مرد کو وہ عورت نہیں سمجھ میں آتی ہے کہ یہ تو بیکورڈ ہے, یہ تو بدتمیز ہے, جو گھر میں بیٹھ کے کام کرتی ہے اس کو ہم ہی عورتیں کہتے ہیں جسٹ ہاؤس وائف. وہ اچھا پڑھی لکھی ہوتی ہے تو ہم کہتے ہیں تم نے تو ساری پڑھائی برباد کر دی. ارے وہ پڑھی لکھی تھی, اس کے پاس اویئرنیس تھی, اس نے وہ چیز اپنے بچوں کو ٹرانسفر کی ہے. وہ ہو سکتا ہے 2 سال 5 سال اپنے بچوں کو گھر میں رکھ کے اس کے بعد جب اس کے میاں کی اجازت ہو چیزیں سیٹل ہوں تو مل جل کر زندگی آگے بڑھے گی, وہ باہر کام بھی کر سکتی ہے. آپ نے تو ایسا فارمولا بنا دیا کہ اگر کام کرنا چاہتی ہو, اپنی ذات کو منوانا چاہتی ہو تو شادی بھی نہیں کرو, اور جب لیو ان ریلیشن شپ سٹارٹ ہو جائے گا میں نہیں سمجھتی پھر شادی کی گنجائش ہوگی. اور اگر مرضی اسی قسم سے مردوں نے چلانی شروع کر دی تو یہ عورتیں کہاں جائیں گی, یہ کہاں بچیں گی؟ جنگل کا قانون اگر بنایا جائے گا تو پھر کس طرح سے آپ زمانے کو لے کر چلیں گے؟ اور پھر جو ابھی ہوگا وہ تو ہوگا, جو ہماری نسلیں ہیں ان نسلوں کو آپ کیا میسج دے رہے ہیں؟ کوئی قاعدہ قانون, کوئی حدود ہے ہی نہیں. نعروں کو اتنے پیارے پیارے انداز میں ٹویسٹ کیا جا رہا ہے. ارے کوئی چیز اگر غلط ہو گئی ہے اس کی آپ غلطی ایکسیپٹ کریں, اس کو آپ چینج کر لیں. آپ نے مارچ رکھنی ہے, عورت کی ایک مارچ رکھیں. کیا ہر عورت کی الگ الگ خواہش ہے؟ عورت ایک ہی انداز میں پیدا ہوئی, اور اگر اس کی الگ الگ خواہش ہے تو الگ دھڑے بنائیں. پھر یو ٹرن لے کے ان کی اچھی ترغیب, اچھی باتوں کیوں لیتے ہیں؟ صدیوں سے عورت نے اپنی اسٹرگل کی ہے, وہ ایک مقام سے دوسرے مقام تک آئی ہے. آپ نے اس عزت دار عورت کی ساری اسٹرگل لے کر اور آخر میں آ کے جو آپ کی اپنی ایک سوچ تھی, آپ کی عزت بھی بہت میں کرتی ہوں, آپ کی سوچ پر بھی میں کچھ نہیں کہتی, لیکن بات یہ کہ میری بھی کوئی سوچ ہے, میری بھی کوئی اسٹرگل ہے, آپ اس کو تو ہٹ نہ کریں. یا ان چیزوں کو لا کر ایک پورا ملغوبہ تو نہ تیار کریں مکس کر کے. پھر کالجز میں, یونیورسٹی میں جا کے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی میری مرضی ہے تو اس میں کوئی میرا شوہر کوئی کچھ شامل نہیں ہو سکتا, میری شادی کہاں ہوگی, ٹوٹل میری مرضی ہے. تو باپ نہیں بولے. جب آپ یہ سب کریں گے, خدا نہ خواستہ وہ شادی ٹوٹتی ہے یا اس بچی کے ساتھ کوئی مسئلہ ہوتا ہے یا عورت کے ساتھ, تو آپ سوسائٹی میں کس کے پاس واپس جائیں گے؟ آپ عورتوں کو کہتے ہیں کمانے باہر نکلو, تو کیا اولاد کوئی اور پیدا کرے گا؟ آپ عورت کو یہ چاہ رہے ہیں کہ وہ آپ کو کما کر بھی دے, وہ آپ کی اولاد بھی پیدا کرے, وہ آپ کا گھر بھی چلائے, وہ آپ کو خوش بھی کرے. کیوں, کس لیے؟ جب اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ حکم دیا ہی نہیں ہے. ہم اگر نوکری کریں گے تو اپنی مرضی سے کریں گے, لیکن آپ جو کمپین چلا رہے ہیں, آپ جس انداز میں عورتوں کو باہر نکال رہے ہیں, آپ جس انداز میں ان پر ذمہ داریاں ڈال رہے ہیں, یا جس طرح سے آپ انہیں دیکھنا چاہتے ہیں, یا جس قسم کی ریلیشن شپس آپ چاہتے ہیں, میری سوسائٹی کی عورت اس کو نو ہی کہے گی. ٹھیک ہے. میں عاطف توقیر صاحب سے جاتے ہوئے آخر 30 سیکنڈ ایک سوال بھی پوچھ لوں گا. جی سر, یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. یہ دیکھیے کتنی اہم بات کی نا. یہ بھی آپ دیکھیں نا, یہ بھی جب آزادی کی بات ہے نا, تو اس آزادی میں یہ بھی آپ کا حق ہے. اگر آپ گھر پہ رہنا چاہتی ہیں تو آپ گھر پہ رہیے. دیکھیے یورپ میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے. یورپ میں بھی, میں جرمنی میں رہتا ہوں, یہاں پر جرمنی میں بھی شادی کے بعد اگر کوئی خاتون گھر پہ رہنا چاہتی ہے تو رہے. بلکہ جرمنی میں مزے کی بات تو وہ تو رہ رہی ہے, پھر جھگڑا کس بات کا ہے؟ سنیے تو صحیح. جرمنی میں سنیے تو صحیح. اب ایک گلاس پانی پیجیے پہلے. بات یہ ہے کہ جرمنی میں جیسی کوئی شادی ہوتی ہے تو ایک شخص پر آپ ٹیکس کلاس 3 اور دوسرے پر, آپ کے گھر میں کوئی بھی ایک شخص ٹیکس کلاس 3 لے لے گا اور دوسرے پر ٹیکس کلاس 5 آ جائے گی. کوئی بھی لے لے, آدمی لے لے یا خاتون لے لے. جو ٹیکس کلاس 3 ہوگا وہ 30% ٹیکس دے گا, جو ٹیکس کلاس 5 ہے وہ 65% ٹیکس دے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک شخص گھر میں کام کرے, ایک شخص آرام کرے, گھر کو دیکھے. یعنی آپ خود سوچیے. تو ایسا نہیں ہے کہ آپ یورپ نہیں. آزادی کا مطلب ہے, آزادی کا مطلب یہ کہ آپ فیصلے کر سکیں. آزادی کا مطلب یہ ہے کہ جب میں کوئی, فار ایگزامپل ایک خاتون کو یہ حق حاصل ہونا چاہیے کہ وہ اس فیصلے میں شامل ہو کہ اس گھر میں کتنے بچے ہوں گے. ٹھیک ہے. میں عاطف توقیر صاحب جاتے ہوئے 10 سیکنڈ رہ گئے, اور میرے حسرت تھی میں سوال پوچھوں کیونکہ آپ ایک قابل ظرف آدمی ہیں, تحمل والے آدمی, اور کسی سے پوچھ بھی نہیں سکتا. آپ اپنی دختر کے لیے, بیٹی کے لیے جملہ اگر وہ کہے کہ میری مرضی, میں لیونگ ریلیشن میں رہنا چاہتی ہوں, تو بابا عاطف توقیر صاحب گزارش ہے کہ آپ اجازت دیں گے, اس کو الاؤ کریں گے؟ 100% الاؤ کریں گے. ٹھیک ہے. ایک نقطہ تو میں نے طے کر لیا. میں انتہائی شکر گزار ہوں. پانی بنتا ہے پینے کا. اب پانی بنتا ہے پینے کا. عالیہ صاحب کی مرضی تو ایک بڑا اشتعال سا بن سکتا تھا, مگر بعض اوقات کچھ نصیحتیں اس لیے کی جاتی ہیں کہ ہمیں آپ کی بھلائی چاہیے ہوتی ہے, اور اسی لیے معاشرہ شاید اپنی بہنوں کو یہ سمجھاتا ہے کہ بھئی انداز تھوڑا بدل جاؤ. مگر حقوق اپنی جگہ. حقوق کی جب بات ہو رہی ہے تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ 880 میں فاطمہ الفہری نامی اس خاتون نے مراکش میں پہلی یونیورسٹی کا قیام ممکن بنایا. یہ پہلی خاتون تھی جس نے یونیورسٹی کا قیام ممکن بنایا, جس میں خواتین بھی پڑھ رہی تھیں. کاش کہ ہم ان کو اپنا رول ماڈل بنائیں, اور یہ والا رول ماڈل تو بہت زیادہ ضروری ہے, ورنہ پھر ہمارا رول اور سموسہ سب کچھ بن جائے گا. خواتین و حضرات, اپنا بہت خیال رکھیں گے, آپ اپنے سے بڑھ کے خیال رکھیں گے. ملک پاکستان کا, اللہ کے فرمان کا, اللہ کی امان.
पानी